अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मरियम ज़ीशान। आप देख रहे हैं प्रोग्राम थिंक टैंक। मेरे साथ मौजूद हैं अयाज अमीर साहब, सलमान गनी साहब, डॉक्टर हसन अस्करी साहब और खावर घुमन साहब। नाज़रीन, हुकूमती नारों और दावों के मुताबिक तो एहतसाब का अमल जारी है। मुस्लिम लीग नून के सदर और कौमी असम्बली में कायदे हिज़्ब इख्तलाफ शहबाज शरीफ पर मुबैना मनी लॉन्ड्रिंग के इल्ज़ामात की तहकीकात नैब के बाद अब FIA का इदारा कर रहा है। आज जब इस केस में अबूरी जमानत के लिए शहबाज शरीफ अदालत में पेश हुए तो उन्होंने FIA की तफ्तीशी टीम पर उन्हें हरासा करने का इल्ज़ाम आयद किया। शहबाज शरीफ का कहना था कि तफ्तीशी टीम गैर मुनासिब रवैया रखे हुए है और बेहुदा गुफ्तगू की। इसके अलावा अफसरान ने ऊंची आवाज़ में हंसकर उनका मजाक भी उड़ाया। इस पर FIA का मौक़िफ़ भी सामने आ गया है। उन्होंने शहबाज शरीफ के तमाम तर इल्ज़ामात को मुस्तरद करते हुए कहा कि हमने तो शहबाज शरीफ की बड़ी इज्जत की है, उन्हें मियाँ साहब कहकर मुखातिब किया, चाय कॉफ़ी भी ऑफ़र किया। अलबत्ता शहबाज शरीफ ने किसी सवाल का संजीदगी से जवाब नहीं दिया। अयाज में साहब, बकौल FIA के मनी लॉन्ड्रिंग का सवाल करते थे तो शहबाज शरीफ कहते थे मैंने पंजाब की खिदमत की है। अकाउंट से मुतालिक पूछा जाता था तो कहते थे मैंने मेट्रो बस बनाई, ऑरेंज ट्रेन बनाई। आपका तो एक वास्ता रहा है शहबाज शरीफ साहब से और सुना यही है कि ब्यूरोक्रेसी पर उनका बड़ा रोब और दबदबा रहा है। क्या FIA के जिम्मेदारान ऐसा सलूक कर सकते हैं शहबाज शरीफ के साथ? देखिए, ये जो दास्तान गम है इनकी और जो इनके साथ इन मासूम सिफ्तों के साथ जो ज़्यादती हो रही है, मतलब ये नहीं है कि ऊंची आवाज़ में, या ये है बात जो है कि इनसे पूछा क्यों जा रहा है, ये ज़्यादती है। कल के खादमे आला, पंजाब के सफ़ेद और स्याह के मालिक, कायदे आज़म के साथ फ़ोटों इनकी वो माल पे वो जो है माल के वो जो खंबे हैं वहाँ पे सलमान साहब को पता नहीं याद हो कि ना याद हो, हमें याद है ज़रा ज़रा वो फ़ोटो जो थी, वो स्पीडो बसों पे उनके फ़ोटो लगे हुए थे और आज उनसे FIA सवाल कर रहा है मनी लॉन्ड्रिंग का। बड़ी ज़्यादती। ये तो दास्तान है, ये जो दर्दनाक कहानी है जो है इनकी, कि इनसे पूछा क्यों जा रहा है। भाई, इनकी कौन सी मनी लॉन्ड्रिंग? वो क्या कहा था वो जो फर्जंदे अर्जुमंद हैं जो लंदन में बैठे हुए हैं कि हमने वो कारोबार किया और उसमें बरकत हुई, अल्हम्दुलिल्लाह, हमने फलाना किया। मतलब बिल गेट्स और जेफ बेजोस जो है ना, इनकी तारीख पढ़ें तो वो सकते में आ जाएं कि इन्हें क्या हुनर है कारोबार का। जिस कारोबार को हाथ लगाएं, क्या सोने की चिड़ियाँ, सोने की बतखें जो हैं, और अब उनसे सवाल किया जा रहा है। और हम जैसे FIA के हत्थे चढ़ जाएं तो जो FIA ने हमारा सलूक करना है, जो हमारा हाल करना है, वो क्या वो ज़बान से ऐसी बात होगी? ज़बान तो वो हिलाएंगे नहीं, पता नहीं कुछ और चीज़ हिलाएंगे। और लेकिन खादमे आला से ये है, ये बहुत ज़्यादती है। ये तो अक़वाम मुत्तहिदा में मेरे ख़्याल है PML नून को दरख्वास्त देनी चाहिए कि यहाँ पे कितना जुल्म और ज़्यादती हो रही है पाकिस्तान में। और ह्यूमन राइट, हाँ, मैं तो भूल ही गया वो जुमला अंग्रेज़ी का, ह्यूमन राइट्स वायलेशंस हो रही हैं यहाँ पे इनके साथ जो हो रहा है। यहाँ तक वो जो आप कह रहे हैं कि जी वो इनको है कि हम पूछते ये थे। भाई बात सुने, कौम का दर्द उन्होंने उठाया हुआ है, उन्हें क्या पता कि मेरे अकाउंट में कौन से पैसे आ रहे हैं और कौन से जा रहे हैं? ये आप उनसे पूछ रहे हैं कि भाई आपके अकाउंट में इतने पैसे आ गए हैं। अल-हुदैबिया का जो वो केस था, वो अच्छा ही हुआ कि आला अदालत ने वो ख़त्म कर दिया कि इसमें कोई, इससे आप पूछ नहीं सकते, ये खड़ा हो ही नहीं सकता केस। उसमें वो जो इसहाक डार साहब, वो भी एक मासूम सिफ्त आदमी है। वो काजी, वो जो ख़ानदान है, वो सामने फ़ोटोएँ तो लाई जाएँ, और जिनकी यहाँ पे वो बनी थी, अकाउंट्स बने थे लाहौर में, लेकिन अब वो भी अदालती फ़ैसलों के तहत उनकी भी पूछताछ नहीं हो सकती, कुछ भी नहीं हो सकती। तो अब ये जो है मासूम सिफ्त, इनसे ये सवालात किए जा रहे हैं, बहुत ही ज़्यादती है। और दाद देनी चाहिए। वो जो लाहौर के जो इनके जो वर्कर हैं, बड़े लीडर कम ही आते हैं, लेकिन और वर्करों को कुछ होता ही नहीं है। उन्हें पता नहीं PML नून के ख़जाने से क्या मिला, लेकिन अपना करके नारे मार रहे हैं, गले बिठा रहे हैं, सब कुछ है। पाकिस्तानी अवाम को भी सलाम पेश करना जो है इस यहाँ पे इस सूरत में बनता है कि जो बंदा गया आप जलूस में शामिल हो जाएं। और ये सिर्फ नून लीग के साथ नहीं है, ये हमारे सियासत का एक कल्चर है। उसने कितना वो किया, जो कुछ किया, हाथ पैर मेरे ठीक है,
جب ان سے پیشی ہوگی سب کچھ ہے، آپ نعرے لگانے وہاں پہ کھڑے ہو جائے. جو پی ایم ایل نون کی وہی سیاست وہاں پہ نیب کے اور ایف آئی اے کے دفتر کے سامنے. آپ کے خیال میں شہباز شریف کو ہراساں نہیں کیا جا سکتا؟ میں کہہ رہا ہوں ہراساں نہیں کیا. یہ ہراساں تو اس سے زیادہ کیا ہراساں ہو سکتا ہے کہ آپ ان سے سوال کر رہے ہیں. ٹھیک، سوال کرنا ہی ہراساں کرنا ہے. ان کے ساتھ ان سے پوچھ کر یہ کرنا کہ اکاؤنٹ میں پیسے کیسے آئیں. اتنا بڑا لیڈر، پتہ نہیں بین الاقوامی سطح کا لیڈر، آپ اسے پوچھ رہے ہیں کہ اکاؤنٹ میں اتنے، جو آپ کے اکاؤنٹ میں اور جو فرزند ہیں حمزہ شہباز، جن کے بارے میں ہم گنہگار نہیں، واقفان حال کہتے تھے کہ پرچون کا وہ کرتے ہیں، چھوٹے موٹا کسی کو نہیں بخشتے. بالکل وہ ہے. ہم نے تو سنا ہے، ہمارے گناہگار کانوں نے یہ چیزیں سنی ہیں کہ ایسا وہ نہیں کرتے تھے. ان سے سوالات کیے جا رہے ہیں. اس سے بڑی زیادتی کیا ہو سکتی ہے؟ بہت ہی ہراساں ہو رہے ہیں. صاحب اگر کوئی محبت کے اندر کوئی ان کے اکاؤنٹ میں پیسے ڈالتا جائے تو وہ بیچارے کیا کریں؟ مطلب واقعی. ٹھیک ہے سلمان صاحب، آپ کی طرف آؤں گے. اس سے پہلے شریف فیملی نے نیب کیسز کا سامنا کیا ہے، جیلیں بھی کاٹی اور ضمانت پر رہا بھی ہوئے. اب اگر آپ کا دامن صاف ہے تو ایف آئی اے بھی آپ کا کچھ نہیں بگاڑ سکتی. تو شہباز شریف کو ایف آئی اے کے پاس کیس جانے پر تحفظات کیوں ہیں؟ دیکھیں مریم، پاکستان کا بڑا سیاسی المیہ یہ رہا ہے کہ یہاں پر کرپشن، لوٹ مار، منی لانڈرنگ، اور اس میں آپ ایک ایسی صورتحال طاری کر دیتے ہیں جس میں شفاف احتسابی عمل تو ہوتا نہیں. یہ جو پچھلے 3.5 سال کی حکومت ہے، مجھے بتائیں کہ کس سے آپ نے پیسے نکلوائے. اور جہاں تک شہباز شریف صاحب کی بات ہے، دیکھیں اس سے پہلے وہ نیب میں بھی پیش ہوتے رہے. میرا نہیں خیال کہ انہوں نے ایسی کوئی بات کی ہو کہ میرے ساتھ کسی نے اس طرح کی بدسلوکی کی ہے یا تضحیق کرنے کی کوشش کی ہے. انہوں نے ایف آئی اے کو کیوں کہا؟ آپ کو یاد ہوگا کہ بشیر میمن کا ایک انٹرویو تھا، انہیں کس نے کہا تھا کہ فلاں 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 کو ٹارگٹ کرنا ہے، اور شہباز شریف صاحب کا نام بھی اس میں شامل تھا. میں سمجھتا ہوں کہ جن لوگوں نے کرپشن کی ہے، جن کے اکاؤنٹس میں لوگ پیسے ڈال جاتے ہیں، یا جن کی اے ٹی ایم ہیں، یا جو کرپشن اور لوٹ مار میں ملوث رہے ہیں، ایک مؤثر اور مضبوط احتسابی عمل ہونا چاہیے تھا. اور سب سے زیادہ زور پاکستان کے اندر خود پرائم منسٹر عمران خان صاحب کا تھا. اب ان کا یہ بیانیہ کہاں کھڑا ہے اور کہاں تک جائے گا؟ اس لیے کہ فیصلوں کا اختیار تحقیقاتی اداروں کو نہیں ہے. اور آپ جس ایف آئی اے کی بات کر رہے ہیں، دیکھیں یہ ایک خاص مائنڈ سیٹ ہوتا ہے کہ ایاز صاحب نے تو وہ ذکر کر دیا کہ جب کہ جی ہمارے جیسا پکڑا جائے کہ نیب نے تو نہیں. میں آپ کو 7 کیسز بتاتا ہوں کہ اس ملک میں کتنا بڑا طوفان آیا. سب سے پہلے نواز شریف صاحب کہ جی آف شور کمپنیز، اور پھر کہا کہ کرپشن نہیں ہے، وہ اقامہ میں ان کو نااہل کر دیا. پھر خواجہ سعد رفیق صاحب، عدالت نے کہا کہ ان کے خلاف کوئی ثبوت موجود نہیں ہے. شاہد خاقان عباسی صاحب، احسن اقبال صاحب، مفتاح اسماعیل صاحب، خواجہ آصف صاحب. میں نہیں کہہ رہا، یہ پاکستان کی عدالتوں نے. اس کا مطلب آپ کی پروسیکیوشن اتنی کمزور ہے، آپ سیاسی مخالفین کو انتقام کا نشانہ بنا رہے ہیں. یہی وجہ شہباز کہ شریف بعد صاحب، ایف آئی اے کیسز دیکھ جی میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں. دیکھیں بات یہ کہ ایف آئی اے نے یہ اس طرح وہ کر نہیں سکتے. اگر وہ جواب نہیں دے رہے سوالات کا، بھائی آپ ایک کیس بنائیں نا، انہیں کہیں جناب کورٹ کے اندر جا کے کہ یہ شخص ہمارے سوالات کے جوابات نہیں دیتا. اور بات یہ کہ آپ کے کیس جب آپ کورٹ کے اندر جاتے ہیں تو ان کے وہ جو افسران ہوتے ہیں وہاں پر گونگے بنے ہوتے ہیں. اور یہی پاکستان کا سب سے بڑا المیہ ہے کہ آپ احتسابی عمل کو اپنے سیاسی مخالفین تک محدود کر کے آج تک آپ اتنے پیسے حاصل نہیں کر سکے جتنے پیسے آپ ان پہ خرچ کر سکے ہیں. اور بات یہ کہ یہ تو ان لوگوں کا عدالتوں میں کیس گیا ہے تو عدالتوں نے ان کے بارے میں یہ کہا کہ جی ان کے خلاف ثبوت نہیں ہے. میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ اس پہ تو کوئی دو آرا نہیں گئی. کمیشن بنا تھا، شوگر کمیشن، چینی پہ کمیشن بنا تھا، آٹے پہ بھی کمیشن بنا تھا، ادویات پہ جو تھا کہ ایک منسٹر کو آپ نے باہر نکالا تھا. اربوں کھربوں کی دہاڑیاں لگیں یہاں پر. وہ کہاں گیا ندیم بابر کے خلاف تحقیقاتی عمل؟ کہاں گیا؟ میں تو جہانگیر ترین صاحب کو بھی شامل کروں گا. اب تو کسی نے جہانگیر ترین کا نام نہیں لیا. اور پھر میں ایک سوال اٹھا رہا ہوں، وہ علی ظفر رپورٹ کہاں گئی؟ وہ کہاں مر گئی؟ تو بات یہ کہ جو آپ کی مخالفت کرے گا اس کے خلاف یہ ادارے حرکت میں آئیں گے. لیکن میں یہاں پر ایف آئی اے کو بری کر رہا ہوں کہ اگر انہوں نے کوئی بدسلوکی بھی کی ہے تو یہ انہوں نے از خود نہیں کی. ایک خاص مائنڈ سیٹ شہباز شریف صاحب کے خلاف سرگرم ہے
اور وہ شہباز شریف پاکستان مسلم لیگ نون کا صدر بھی ہے, وہ اپوزیشن لیڈر بھی ہے پاکستان میں, اور وہ 3 دفعہ پنجاب کے چیف منسٹر بھی رہے ہیں, اور ان کے ساتھ جو کچھ ہوا ہے, اگر انہیں ہراساں کیا گیا ہے, بدسلوکی کی گئی ہے, میں یہ ماننے کے لیے تیار نہیں کہ یہ ایف آئی اے, اس لیے کہ اس ہفتے میں نے ایک حکومتی ذمہ دار کے منہ سے ان کے خلاف سنا تھا کہ میں اس شخص سے ہاتھ ملانے کے لیے تیار نہیں. بس اتنی بات ہی بہت ہے. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب, آپ کیا کہیں گے؟ 3 سال تک نیب احتساب کے عمل کو جاری رکھے ہمیں دکھائی دی, اب ایف آئی اے نے یہ بیڑا اٹھا لیا ہے, تو اب احتساب نتیجہ خیز ہوتا دکھائی دے رہا ہے آپ کو؟ دیکھیے, نتیجہ خیز تو اس وقت ہوگا جب عدالتوں میں کنوکشنز ہوں گی کہ انہوں نے اتنا پیسہ کھایا ہے, اتنا لوٹا ہے, ریاست سے اتنا پیسہ لیا ہے. یہ کورٹ میں اسٹیبلش ہونا ضروری ہے. دیکھیے, یہاں مسئلہ مجھے دونوں طرف نظر آتا ہے. یہ جو ریاست کے انویسٹیگیٹو ادارے ہیں, ایف آئی اے ہے, پولیس انویسٹیگیشن کرتی ہے, اور بہت سے ادارے ہیں جو کرپشن کو ڈیل کرتے ہیں, اینٹی کرپشن اسٹیبلشمنٹ ہے پنجاب کے اندر, اور نیب بھی انویسٹیگیٹو ادارہ ہے. جب یہ انویسٹیگیشن کرتے ہیں, جس پہ انویسٹیگیشن کرتے ہیں اس کو کافی ہیراس کرتے ہیں. کوئی ایسی حیرانی کی بات نہیں, یہ عام طور پہ کیا جاتا ہے کیونکہ ان کے پاس انفارمیشن نہیں ہوتی. ان کی کوشش ہوتی ہے کہ انویسٹیگیشن کر کے, ہیراس کر کے, تنگ کر کے اس سے اگلوا لیا جائے, یا وہ مان جائے, پلی بارگین جسے ہم کہتے ہیں, مان جائے کہ ایسا ہوا ہے. تو یہ طریقہ کار ہمارے ہاں ہمیشہ رہا ہے. عام آدمی کے لیے, خادم اعلیٰ کے لیے ایک جیسا رول سب کے لیے ہوتا ہے. جب ان کو پتہ ہو کہ یہ بندہ آج کل پرابلم میں ہے, تو وہ بدلتے ہوئے حالات اور موسم کے رخ کو یہ انویسٹیگیٹو ادارے بہت اچھی طرح سمجھتے ہیں. اچھا, ہاں, تو یہ کوئی ایسی بات نہیں. لیکن اس کا دوسرا پہلو یہ ہے کہ جو لوگ پبلک آفس ہولڈ کرتے ہیں, ان کی یہ ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ اپنی دولت کو ایکسپلین کریں. یہ کیوں ایکسپلین نہیں کرتے کہ آخر آپ کے پاس اگر کروڑوں, لاکھوں, لاکھ تو چھوٹی سی رقم ہے, کروڑوں اور کروڑوں سے اوپر پیسہ آپ کے اکاؤنٹ میں آتا ہے یا آپ کے پاس ہے, تو آپ ایکسپلین کیوں نہیں کر سکتے؟ ایکسپلین کریں. اگر آپ ایکسپلین نہیں کرتے تو عام آدمی کو تو الٹا ٹانگ دیتے ہیں. یہ آپ کے انکم ٹیکس والے نہیں جان چھوڑتے, ایف آئی اے تو بعد میں آتی ہے. تو میرا خیال یہ ہے کہ یہ ایک ذمہ داری ہے, اور فیئر پلے کا تقاضا یہ ہے کہ جو لیڈرشپ کا رول ادا کرتے ہیں وہ اپنے ایسٹس کو پبلک کریں, اور یہ بتائیں کہ یہ کہاں سے سورس آف انکم کیا ہے. دیکھیں نا, کوئی پرانی جائیداد ہے, خاندانی ہے, وراثت میں کچھ پیسہ آیا ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ جو میرا ایک ہمیشہ پوائنٹ رہا ہے کہ جب ہائی بزنس ہائی پالیٹکس سے کمبائن کر جائے تو کرپشن کا وہی حال ہوتا ہے جو ہمارے یہاں ہو گیا ہے. اچھا, تو یہ چیزیں عام طور پہ اکٹھی ہو جاتی ہیں, اس لیے کہ جب آپ کا مائنڈ ہائی بزنس میں پروفٹ موٹیو ہوتا ہے, لہذا گورنمنٹ کو بھی آپ اسی طرح پروفٹ کے موٹیو کے لیے استعمال کرتے ہیں. تو میرا خیال یہ ہے کہ ایف آئی اے کو ایک طرف چھوڑیں, ایف آئی اے جو مرضی کرے, شہباز شریف ہوں یا کسی بھی پارٹی سے تعلق رکھتا ہو, پارٹی از ناٹ امپورٹنٹ. جس نے پبلک آفس ہولڈ کیا ہے یا پبلک لیڈر ہے, وہ اپنی دولت کو ایکسپلین کرے, وہ پبلک کو بتا دے, ان کو چھوڑے, ان کو ڈسکلوز کر دے کہ یہ میرے. لیکن ڈاکٹر صاحب, کیسز بنے, عدالتوں میں سماعتیں ہوئیں, آمدن سے زائد اثاثہ جات کا بھی کیس بنا, خواجہ آصف کا ہم نے دیکھا, شہباز شریف کا دیکھا. کیا وجہ ہے کہ عدالت سے انہیں ریلیف مل جاتا ہے؟ کمزور پروسیکیوشن ایک اہم وجہ یا کچھ اور؟ اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ جو ہمارے یہ کام ہو رہا ہے اس میں انویسٹیگیشن اور پروسیکیوشن آپ کی ویک ہے. اچھا, انویسٹیگیشن جو بہت سے لوگ کر رہے ہوتے ہیں ان کا وائٹ کالر کرائم کا کوئی تجربہ نہیں ہوتا. وہ یا تو کسی سفارش سے اس پوسٹ پہ آئے ہوئے ہوتے ہیں, یا تھوڑی بہت بیک گراؤنڈ ہوتی ہے, پولیس کی بیک گراؤنڈ ہوتی ہے, ایف آئی اے کی بیک گراؤنڈ ہوتی ہے. ان کو آپ ان کے پیچھے لگا دیتے ہیں کہ ان کو پکڑو, کان کھینچو, ان کے طبیعت صاف کرو, اور یہ خود ہی بڑ بول دیں گے. تو میرا خیال یہ ہے کہ یہ مقصد پورا نہیں ہوتا, اس لیے کہ ان کے پاس پروفیشنلزم کی کمی ہے, اور پروفیشنلزم کی بجائے وہ دوسرے طریقے استعمال کرتے ہیں. تو میرا خیال یہ ہے کہ مسئلے دونوں طرف ہیں, اور ہمارے پولیٹیکل لیڈرز کو یہ اپنے اثاثے اور خود ڈکلیئر کرنا چاہیے. وہ کہیں گے کہ جی الیکشن کمیشن میں ہم نے اسٹیٹمنٹ دی ہے. جب آپ ممبر ہوتے ہیں الیکشن کمیشن میں, الیکشن لڑتے ہیں, اسٹیٹمنٹ دیتے ہیں. لیکن سوال یہ ہے کہ جو باتیں ڈسکلوز ہوتی ہیں کہ آپ کے اکاؤنٹ میں اتنا پیسہ ہے جو آپ نے اکاؤنٹ فار نہیں کیا ہے, تو وہ کہاں سے آیا ہے؟ یہ ایک ہماری بدقسمتی ہے, کیونکہ جو یہ آپ آفس ہولڈ کرتے ہیں نا,
प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान, प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान, चीफ मिनिस्टर और ब्यूरोक्रेट्स, हमारे फुल सेक्रेटरीज वगैरह जो सीनियर पोस्टें 22 ग्रेड 22 के लोग होते हैं, उनके पास इतनी दौलत नहीं हो सकती कि उसकी गिनती ही ना हो सके। उनके पास इतनी दौलत नहीं हो सकती कि जो है ना बैंक उनकी जो है ना गिनती ना करे। तो मेरा ख्याल है कि इनको खुद डिक्लेयर कर देना चाहिए, लेकिन अफसोस कि वो ऐसा नहीं करते, क्योंकि उस दौलत को हासिल करने के बहुत से ऐसे तरीके हैं जिनको आप कानून के सामने इस्टेब्लिश नहीं कर सकेंगे। ठीक है, आप अवामी नुमाइंदे हैं तो अवाम को जवाब दें, आपको जवाब देना ही पड़ेगा। लेकिन खबर आपके नज़र में और आपकी खबर क्या है? शहबाज शरीफ के इल्ज़ामात, FIA का मौक़िफ़, कितनी हकीकत कितना फसाना? देखें मरियम, लाहौर के अंदर ये सारा जब ये स्टोरी डेवलप हुई, लाहौर के अंदर लाहौर के हमारे जो सहाफ़ी हज़रात, दोस्त अहबाब हैं, उन्होंने इसको कवर किया, और ख़ास तौर पर हमारे दुनिया न्यूज़पेपर के अंदर एक सीरीज़ ऑफ स्टोरीज़ जो हैं मोहतरम शहबाज शरीफ साहब की जो मुबैना करप्शन के हवाले से छपी हैं, और उसके एग्जीक्यूटिव एडिटर हमारे सलमान गनी साहब हैं, और जो शवाहिद अभी तक हमारे सामने नज़र आए हैं और सलमान गनी साहब की नज़र से भी गुजरे हैं स्टोरीज़ की शक्ल में, ज़्यादातर लोगों का ये ख्याल है कि नवाज़ शरीफ साहब या उनके बच्चों के ऊपर तो इल्ज़ामात जो हैं, असल जो मसला, असल जो पैसा कमाया गया है, असल जो बैंक बैलेंसेस बढ़े गए हैं और 700% और 800% जो जायदादों के अंदर इजाफा हुआ है, वो मोहतरम शहबाज शरीफ साहब, उनके बच्चों, उनकी जो बेगमात के असासाजात के अंदर इजाफा हुआ है। और ये केस जो काफ़ी सॉलिड ग्राउंड्स के ऊपर खड़ा हुआ है, और आने वाले दिनों के अंदर इसके ऊपर आपको मज़ीद जो है चीज़ें सामने आएंगी, और जो हमारे इन्वेस्टिगेशन के इदारे हैं उनका तो यही ख्याल है कि इसमें कन्विक्शन हो जाएगी। जब हम बात करते हैं ना मुख्तलिफ केसेस की, तो हमें हक़ाइक़ से हरगिज़ जो है ना वो रूगदानी नहीं करनी चाहिए। बेशक नवाज शरीफ साहब अकामा पे गए, उसके बाद जब सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि फर्दर इन्वेस्टिगेशन के बाद इनके खिलाफ केसेस चलने चाहिए, इन्वेस्टिगेशन हुई, केसेस चलाए, और एहतसाब अदालत की तरफ से वो एक कॉन्वेक्ट है, वो 7 अरब के करीब उनको जुर्माना भी हुआ है, जो एक 50 पेपर के वो एफिडेविट पे वो दे के चले गए थे कि वापस आके दे देंगे। अभी वो मुजरम हैं, वो मफरूर हैं। ये पाकिस्तान की आइनी कानूनी जो अदालतें हैं उनके सामने ये सारे मामलात आगे हैं। जहाँ अभी जो बात हो रही है मुख्तलिफ फ़लाने का केस, फ़लाने का केस, वो ज़मानतें हैं, नैब उनको इन्वेस्टिगेशन करने के लिए अपने पास रखा हुआ था। अब अदालतों का ये ख्याल है कि इनको आपको अपने पास रखने की ज़रूरत नहीं है, वो रेफरेंसेस बनाएं, अदालतों के सामने पेश करें। तो जब कोई अदालत किसी भी पॉलिटिशियन को या किसी एक्यूज़ को जो है कुल्ली तौर पर मुजरम या मुल्ज़म डिक्लेयर कर जाएगी, वो अगर वो इनोसेंट हो जाएंगे तो वो बिल्कुल वो मासूम हो जाएंगे। लेकिन अभी तक हम ये जो बात कर देते हैं ना जी, अदालतें क्या कह रही हैं, अदालतें अभी रेफरेंस क्यों नहीं बनाती, जमानतों के केसेस हुए हैं, इसके अलावा क्यों नहीं बनाते, वो रेफरेंस क्यों नहीं पेश करते? नहीं, रेफरेंस भी काफ़ी मेरे ख्याल बने हुए हैं। रेफरेंसेस तो अभी देखें, ख़ास तौर पर जब शरीफ खानदान नवाज शरीफ साहब के खिलाफ रेफरेंस भी बना हुआ, आप जो मुल्क से बाहर है वो उसका रेफरेंस का क्या बना है, बाकी जो सलमान के खिलाफ या बाकी जो लोग हैं। अब वापस आ जाते हैं शहबाज शरीफ साहब के हवाले से। अब जो सबसे अहम सवाल मरियम आज की हमारे जो पॉलिटिकल सीन के हवाले से पूछा जा रहा है ना, कि एज एफ के शहबाज शरीफ साहब के साथ एक नरम हाथ जो है बरता जा रहा है, और शहबाज शरीफ साहब जो है चूँकि वो पावर कॉरिडोर्स के ज़्यादा करीब रहे हैं, वो ज़्यादा अमलीयत पसंद है, लिहाजा उनके हवाले से थोड़ा सा नरम रवैया है। मेरे पास थोड़ी सी ख़बर इसके बरखिलाफ़ है, और जो थोड़ा सा इशारा सलमान गनी साहब ने भी उस तरफ दिया। मुझे नहीं लग रहा कि जो है शहबाज शरीफ साहब के लिए आने वाले दिनों के अंदर कोई ज़्यादा आसानियाँ हैं। जो केसेस हैं वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग हैं, और आधा इशारा मैंने किया, आधा आप कर दें, यानी उनकी मफाहमत किसी काम नहीं आएगी। दूसरी मैं एक और बात बताऊं, देखें, और ये जो अक्सर लोगों का ये भी ख्याल है ना कि जी वो देखें अब तो बड़ा इख्तलाफात पैदा हो गए, अब तो नवाज शरीफ साहब तो लंदन में बैठे हैं, वो एक मज़ाहमती बयानिया लेके आगे चल रहे हैं, और शहबाज शरीफ साहब मुल्क के अंदर हैं और वो तो देख के मुफाहमती अपना जो है अमल लेके आगे चलेंगे। वो चाह रहे हैं कि जी मामलात आगे बढ़े, बिल्कुल सही है, वो चाह रहे हैं कि मामलात आगे बढ़ें और हम जो उनका जो रवायती तरीका सियासत है उसी को लेके आगे बढ़ा जाए। लेकिन एक बात जो है ना, मेरे ख्याल में नाज़रीन हमारे भूल जाते हैं, मुझे तो अब जुमा 8 दिन 20-22 साल हुए सहाफ़त करते हुए इस्लामाबाद के अंदर मौजूद हूँ। अयाज साहब या सलमान गनी साहब माशाल्लाह ज़्यादा एक्सपीरियंस है, डॉक्टर साहब उससे भी ज़्यादा एक्सपीरियंस है उनके पास। ये जो है ना, ये गुड कॉप और बैड कॉप की सियासत ये शुरू दिन से ही करते आ रहे हैं। मैं अक्सर ये एक मिसाल देता हूँ, क्योंकि उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर मैं ख़ुद मौजूद था।
2013 کے اندر جب نواز شریف صاحب ایک پریس کانفرنس کر رہے تھے, ان کو وہاں پہ سوال کیا گیا کہ سر آپ کو پتہ ہے کہ خبر آئی ہے کہ جو نثار علی خان اور شہباز شریف صاحب کی 4-5 ملاقاتیں ہو چکی ہیں جنرل کیانی کے ساتھ, تو آپ کو علم ہے اس بارے میں؟ تو انہوں نے کہا اچھا مجھے تو کوئی علم نہیں ہے. اور اس سے پہلے آپ کو یاد ہونا چاہیے کہ وہ جو چارٹر آف ڈیموکریسی تھا اس کے اندر یہ لکھا گیا تھا کہ ہم چھپ چھپا کے جنرلز کے ساتھ ملاقات نہیں کریں گے, جو بھی بات ہوگی سامنے ہوگی. یہ پرانا طریقہ کار ہے. لہٰذا اگر کسی کا یہ خیال ہے کہ شہباز شریف صاحب کی سیاست اوپر چلے جائے گی, وہ کامیاب اور کامران ہو جائیں گے, اور نواز شریف صاحب یا مریم صاحبہ نیچے پیچھے رہ جائیں گی, یہ میرے خیال میں فی الحال یہ ایسی کوئی بات نہیں مانتا. یہ بالکل اکٹھے ہی جائیں گے اور اکٹھے اپنا ایک جیسے کہ سلمان غنی صاحب بھی کہتے ہیں کہ کام تقسیم ہے یہاں پر, اور اب خاور بھی بتا رہے ہیں کہ مفاہمت کسی کام نہیں آئے گی, ہمیں پروگرام میں آگے بڑھنا ہے اور افغانستان کی بدلتی صورتحال کے پیش نظر پاکستان سے جو توقعات وابستہ کی جا رہی ہیں ان پر بات کرنی ہے. اس بریک کے بعد اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. افغانستان کی بدلتی صورتحال کے پیش نظر پاکستان سے توقعات کے تقاضے بھی بدل رہے ہیں. اس سے پہلے امریکہ افغان امن عمل میں پاکستان کے سہولت کاری کے کردار کو دیکھ رہا تھا, اور اب افغانستان بھی ہم سے مدد کی اپیل کر رہا ہے. ایاز امیر صاحب, ہم واضح طور پر کہہ چکے ہیں کہ طالبان پر اب ہمارا کنٹرول نہیں ہے, ہم امن کے شراکت دار تو ہو سکتے ہیں لیکن جنگ کے نہیں, اور آج DGISPR نے بھی واضح کیا ہے کہ پاکستان امن کا سہولت کار ہے, ضمانتی نہیں. اس موقع پر افغان حکومت کا ہم سے توقعات وابستہ کرنا کس طرح سے دیکھ رہے ہیں آپ؟ دیکھیں, افغان حکومت تو ہر تنکے کو پکڑنے کی کوشش کرے گی جو بھی اسے نظر آئے. پاکستان کا کوئی رول نہیں ہے. ہم سٹیبلائز افغانستان کو نہیں کر سکتے, امریکہ نہیں کر سکا, ہم کہاں کریں گے؟ ہم مداخلت کرتے رہے تھے پہلے. یہ میں ایک چیز کہنا چاہتا ہوں, بار بار سلمان غنی صاحب کہتے ہیں کہ ہماری جنگ نہیں تھی, فلانی جنگ نہیں تھی. یہ تو 2001 کی بات ہے. وہ جو پہلے والا جہاد تھا وہ تو ہم نے اس جہاد کو انوینٹ ہم نے کیا تھا. روسی بعد میں آئے تھے, امریکی بعد میں آئے تھے, ہم نے اسے گلے لگا دیا تھا. ہم نے ڈھول مارنے شروع کر دیے تھے کہ آؤ یہاں پہ یہ جو ہیں مہاجرین, اور کیمپ کھول دی اور پورا ملک انہیں دے دیا. روسی تو وہ دسمبر 79 میں آئے تھے. ہم نے اپنے دروازے اور ڈھول جو ہے پہلے چلانے شروع کر دیے تھے. وہ ہم سے بہت حماقتیں ہوئیں. ہم وہاں پہ کچھ نہیں کر سکتے, ہم اپنے آپ کو بچا سکتے ہیں. یہ اب خواہ کی باتیں ہیں. 20 سال جو امریکہ نہیں کر سکا, اب میں کیا کہوں, وہ پاکستان کا اگر کوئی رول ہے وہ تو ایک ہمارے ساتھی ہیں خاور گھمن, وہی اب ادا کر رہے ہیں, جو کہہ رہے ہیں نہیں جی امریکہ روک نہیں سکا طالبان کو. یہ کہہ رہے ہیں جی کہ نہیں ایسے نہیں ہوگا, دنیا اجازت نہیں دے گی, علاقائی طاقتیں اجازت. بھائی وہ بعد کی بات ہے کہ ان سے حکومت چلتی ہے نہیں چلتی, سسٹین کرتے ہیں نہیں کرتے. اب تو یہ ہے, وہ تو کیا کہتے ہیں اپسرج ہے ان کی, آہستہ آہستہ چن چن کے وہ اپنے ٹھکانے کر رہے ہیں. بالکل جیسے کل بھی ہم نے یہاں پہ ایک گفتگو کی تھی کہ وہ ایک پاگل پن کی طرح وہ نہیں جا رہے کہ کابل کو لینا ہے یہ لینا. بڑی حکمت عملی کے تحت وہ کر رہے ہیں, اور افغان حکومت جس طریقے سے ریزسٹ کرنا چاہیے وہ نہیں کر پا رہی. مان لی کہ ریزسٹ کر بھی دے, ہمارا اس میں کوئی کردار نہیں ہے. ہم صرف دعا کر سکتے ہیں کہ ہمارے پہ اثرات اس خانہ جنگی کے شورش کے اس آگ کے ہم پہ نہ پڑیں. اور یہ جو ہم ایک چیز ہے, پاکستان جو آئے روز کوئی نہ کوئی ہمارا جو احکام ہے, حکام جو ہیں بیان داغ رہے ہیں افغانستان کے بارے میں, تھوڑا بس کرتے ہیں, اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے. افغانستان کا جو سچویشن ہے اپنی ڈائنامک سے وہ ایک ڈیولپ ہو رہا ہے. ہم دیکھتے رہے, ہم اسے کر نہیں سکتے. ہم نے تو وہاں پہ خانہ جنگی کے حالات نہیں پیدا کیے نا. ہم نے تو امریکہ سے نہیں کہا کہ آپ 20 سال بعد یہاں سے نکل جائیں. امریکہ کی پوری تاریخ یہ جو ہے سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد فوجوں کو استعمال کر کے الیکٹڈ لیڈرشپ کو وہ ہٹانا ان کے لیے بہت آسان رہا ہے. چلی میں کیا, ایران میں کیا جب مصدق تھا, باقی کئی جگہوں پہ کیا. لیکن یہ جو ہے کہ انڈیجنس ایک کوئی بنا دیں اور ایک پاپولر گورنمنٹ بنا دیں, وہ امریکہ کے سٹائل اس کا وہ جو ہے بس کی بات نہیں ہے. انہوں نے ویتنام میں کوشش کی تھی, ناکام رہے.
अफगानिस्तान में कोशिश की, नाकाम रहे। उनका जो नाम नेहाद जिहाद था वो इसलिए रूस के खिलाफ कामयाब हुआ था कि उन्हें एक पाकिस्तान मिल गया था, और पाकिस्तान के बगैर वो जो है जो सारा जो है वो अमल नहीं हो सकता था 70s और 80s का। हम इस्तेमाल नहीं हुए, हम इस्तेमाल होना चाहते थे, और इस्तेमाल होके हमने अपना बेड़ा गर्क किया और हमने अपना नुकसान किया। अब वो उसको रहने दें, हमें वहाँ पे हाथ डालने की ज़रूरत नहीं है। डेवलप जैसे होता है, वो तालिबान आते हैं नहीं आते, अशरफ गनी रहता है नहीं रहता, अफगान आर्मी वहाँ पे मुजामत कर सकती है या नहीं कर सकती, वो हमारा हेडेक नहीं होना चाहिए। ठीक है, यानी अब तो हम माजी से सबक सीख रहे हैं। सलमान साहब, जो हमारे खिलाफ मुल्क बातें कर रहा था, आज हमारी तरफ ही देख रहे हैं मदद के लिए। देखें, वो कहते हैं ना कि बदलता है रंग आसमां कैसे कैसे। मैं कोई सालों की या हफ्तों की बात नहीं कर रहा, मैं आपको दिनों की बात बता रहा हूँ कि उनके कौमी सलामती के मशीर ने पिछले हफ्ते पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जो इल्ज़ाम तराशी और हिर्जा सराई किया और जो लफ्ज़ इस्तेमाल किया है, हम टीवी पे नहीं कर सकते। और कल ये बात कर रहा है, और आज खोस्त के एयरपोर्ट के इफ्तिताई मौके पे अशरफ गनी साहब फरमा रहे हैं कि जी तालिबान अगर ये यकीन दहानी करवा दें कि वो डिफेंडर लाइन को तस्लीम नहीं करेंगे तो हम उनके साथ मिलने के लिए तैयार हैं। दरअसल उस पर एक झुंझुलाहट और बुखलाहट तारी है। ये बात दुरुस्त है। मैंने पिछले 2 रोज़ से एक बात कह रहा हूँ कि जो हवाला दिया जा रहा है ना अपनी हमाकतों का, इसलिए कि उस वक़्त पाकिस्तान पे बड़े ताकतवर हुक्मरान थे और उस वक़्त सियासतदान नहीं थे। और मसला ये है कि वो टेलीफोन कॉल्स पे लेट जाते हैं। वो कोलोन पावल ने कहा था ना कि शराइत साथ थी तो हमारा ख्याल था कि हम बारगेन करेंगे, तो वो सारा कुछ ही मान गए थे। आज एक अच्छी पॉलिसी है, और मैं इस पे मैं समझता हूँ कि इमरान खान साहब ने जो लाइन ली है, पाकिस्तान में कोई पार्टी ऐसी नहीं है जो इसकी तायीद और हमायत नहीं कर रही। देखिए, मुखालफत अपनी जगह पे। और जहाँ तक तालिबान की बात है, तालिबान को पाकिस्तान डिक्टेशन देने की पोजीशन में नहीं है, और ना आज तालिबान के साथ पाकिस्तान की मदद है, ना उनके पास सऊदी रियाल मौजूद हैं। हाँ, उनके पास अमरीकी असला ज़रूर मौजूद है जो उन्हें वहाँ पर मिला है, और जिससे इस वक्त वो अशरफ गनी साहब थर थर काँप रहे हैं। और अशरफ गनी साहब और उनका मशीर, और ये जब यहाँ से उनकी आप कैफियत का अंदाज़ा लगाएं क्या है। असल बुनियादी बात यह है कि ये जो एक लफ्ज़ इस्तेमाल हो रहा है ना कि इलाकाई फोर्सेस मिल के इस मसले का कोई सॉल्व, आपको याद होगा कि मैं मुसलसल ये कहता आया हूँ कि ये बुनियादी तौर पे पाकिस्तान के खारजा ऑफिस की पॉलिसी थी कि जो इलाके के इश्यूज हैं वो इलाके के पावर्स को हल करने चाहिए। और इस वक्त रूस है, चीन है, ईरान है, वो सब पाकिस्तान की तरफ देख रहे हैं। और मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान का मौक़िफ़ 100% दुरुस्त है। हमारी लाइन दुरुस्त है कि हम उसमें फरीक नहीं है, हमें फरीक बनने की ज़रूरत भी नहीं है। जो कुछ अशरफ गनी का अंजाम हो रहा है वहाँ पे, और जो होना है। और आखिरी बात मैं ये कहूँगा, मैंने पहले भी ये बात कही है कि मुझे तो लग रहा है कि आने वाले वक्त के अंदर आप देखेंगे कि हुक्मरान तालिबान और अमेरिका के दरमियान मुज़ाकरात हो रहे होंगे। अच्छा, ये बड़ी पेशगोई किया आपने, लेकिन हमारा सवाल ये है कि आने वाले वक्त में पाकिस्तान साबित कदम रह पाएगा? कहीं एक टेलीफोन कॉल सब कुछ बदल तो नहीं देगी? डॉक्टर साहब, आपसे जानूंगी, लेकिन इस ब्रेक के बाद स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन। अफगानिस्तान की बदलती सूरत हाल पर हम बात करें। डॉक्टर साहब, ब्रेक पर जाने से पहले आपके सामने सवाल रखा था, पाकिस्तान दुरुस्त संप में जा रहा है, अफगानिस्तान का हमारी तरफ देखना, हम पे कोई प्रेशर तो नहीं आ सकता अमेरिका की तरफ से? देखिए, इस वक्त पाकिस्तान की पोजीशन काफ़ी सेंसिबल है और हमें यही उम्मीद करनी चाहिए कि ये एक तवाज़ुन वाली पॉलिसी को कायम रखेंगे। अच्छा, देखिए, 2001 के फैसले पे जो हम बात करते हैं वो एक मुख्तलिफ किस्म की सिचुएशन थी और उस पर बहस हो सकती है। और उस पर जो एक बुनियादी सवाल ये है कि कोई और हुकूमत होती तो क्या इससे फैसला मुख्तलिफ हो सकता था। ये एक बड़ी बहस वाली टॉपिक है, उस पर नहीं जा सकते। लेकिन आज 2001 की सिचुएशन नहीं है, सितंबर 2001 की। और पाकिस्तान ने बड़ा वाज़े तौर पे ये कह दिया है कि वो पार्टी नहीं बन सकते, क्योंकि उन्हें एक तो माजी का लेसन है और दूसरा ये है कि जो टेररिज्म का पाकिस्तान का अपना एक्सपीरियंस है, 70,000 से ज़्यादा पाकिस्तानी टेररिज्म का शिकार हुए हैं। तो उसकी वजह से पाकिस्तान ये समझता है कि अफ़गानिस्तान में बराह रास्त इन्वॉल्वमेंट का क्या मतलब होता है।
کیونکہ پاکستان نے بہت زیادہ کاسٹ اس کی پے کی ہے. جو یہ افغان حکومت والے پاکستان کی طرف دیکھ رہے ہیں, دیکھیے اس سٹیٹمنٹ سے آپ کو محتاط رہنا ضروری ہے. وجہ یہ ہے کہ یہی سٹیٹمنٹ یہی صاحب کچھ عرصے کے بعد پاکستان کے خلاف استعمال کریں گے, کیونکہ جب ان کو مسائل بڑھیں گے تو کہیں گے دیکھیے جی ہم نے تو مسئلے حل کرنے کے لیے پاکستان سے بھی ریکویسٹ کی لیکن پاکستان نے ہماری مدد نہیں کی. دیکھیے اگر وہ اپنی مدد خود نہیں کر سکتے تو پاکستان کیا امریکہ ان کی مدد نہیں کر سکا اور پاکستان ان کی مدد نہیں کر سکتا. ان کی مدد خود کریں وہ, اور خود ایک درمیانہ راستہ ڈھونڈیں اور اس بات کے لیے تیار ہوں کہ جو پاور سٹرکچر کابل میں اس وقت بیٹھا ہوا ہے, اگر اسی سٹرکچر کو پریزرو کرنا ہے انہوں نے تو طالبان سے کوئی ایگریمنٹ نہیں ہو سکتا. اچھا, اس کے لیے لازم ہے کہ وہ درمیانہ راستہ ڈھونڈیں اور پھر اس سے کچھ امکانات بڑھ سکتے ہیں. اور اس کے جو مدد جو ان کو مل سکتی ہے وہ اسی صورت میں مل سکتی ہے کہ وہ روس, چین کی اور پاکستان کی حمایت حاصل کریں. پاکستان کے خلاف جو نفرت ہے افغانستان میں وہ رولنگ طبقوں میں ہے, صرف اچھا, کابل کے حکمرانوں میں ہے. افغانستان کا عام آدمی پاکستان کے خلاف نہیں ہے, اس لیے کہ وہ پاکستان آتا ہے, پاکستان میں محنت مزدوری کرتا ہے. اچھے خاصے افغانی اپنے علاج کے لیے پشاور آتے ہیں, بلکہ وہ تو کراچی تک پہنچتے ہیں, لاہور آتے ہیں, کراچی بھی جاتے ہیں, لیکن پشاور تو عام ہے, اپنے علاج کے لیے لوگ آتے ہیں. لہٰذا یہ جو نفرت ہے یہ رولنگ طبقے کی ہے اور اس کی سیاسی وجوہات ہیں جس کی وجہ سے یہ ہے, تو وہ وہاں رہے گی. لہذا پاکستان کو حکومت افغانستان کے کسی بیان کو سوچ سمجھ کے بغیر یقین نہیں کرنا چاہیے, کیونکہ آج ایک بیان دیں گے کل دوسرا دیں گے. ایک جو ہے فارن آفس کا بندہ کچھ دے گا, نیشنل سیکیورٹی کا بندہ کچھ بیان دے گا. تو لہٰذا ایک ڈسٹنس افغانستان سے رکھنا بہت ضروری ہے پالیسی کے اندر, یعنی دور رہ کر تمام تر صورتحال کو آبزرو کرنا ہوگا. خاور آپ کیا کہیں گے, 20 سالوں میں جو نہ ہو سکا, چند دنوں میں ایسا کیا ہوا کہ افغانستان کو ہماری ضرورت پڑ گئی؟ دیکھیں پچھلے 2 سال کے دوران ہم نے دیکھا کہ حکومت پاکستان نے افغان جو گورنمنٹ ہے ان گورنمنٹ کے ساتھ ساتھ طالبان اور باقی فیکشنز کو ہر سطح کے اوپر انگیج کیا ہے. حال ہی میں پرائم منسٹر عمران خان وہاں پہ کابل گئے اور وہاں پہ اشرف غنی, عبداللہ سب کے ساتھ بات کی. تو ہم نے اپنی جو سجیشنز ہیں, ہم نے اپنے کارڈز ہیں ان کے سامنے رکھے ہوئے ہیں کہ آپ آپس میں جو بھی آپ نے جو تصفیہ کرنا ہے وہ کریں, ہم آپ لوگوں کے ساتھ ہیں. اب جو میں بات کر رہا تھا ایسا آپ دیکھیں ایاز صاحب بھی اسی طرف آ رہے ہیں, سلمان غنی صاحب بھی وہی بات کر رہے ہیں. اطلاعات یہ ہیں کہ جو شاہ محمود قریشی صاحب ایک آدھ دن کے اندر ازبکستان ہے, ساتھ میں ایران ہے, رشیا ہے, چائنا ہے, قازقستان ہے, جو بھی ریجنل جو ممالک ہیں ان کے دورے پہ جا رہے ہیں, ان سے بات چیت کرنے جا رہے ہیں کہ ایونچولی افغانستان کے مسئلے کا حل ہونا, ایسا تو نہیں ہونا کہ وہاں پہ یہ خانہ جنگی چلتی رہے گی. اور بالکل صحیح کہا یا صاحب نے کہ اس دفعہ کے جو طالبان ہے, جو میں بات کر رہا تھا کہ وہ 90s والے طالبان نہیں ہیں, وہ بڑی ہی عقل مندی کے ساتھ اسٹریٹجیکلی آہستہ موو کر رہے ہیں, پریشر بڑھا رہے ہیں, اور ایونچولی جو وہاں پہ حکومت ہے اشرف غنی کی اس کو بات ماننا پڑے گی. بات کیا ہے, جو طالبان یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم آپ کو نہیں مانتے, کوئی انٹرم سیٹ اپ لے کے آئیں, انٹرم سیٹ اپ بنے, اس کے تحت پھر جو بھی ایگریمنٹ ہوگا کہ وہاں پہ کس طرح کا آئین بنے گا, کیا قوانین ہوں گے, کس کا کتنا حصہ ہوگا, پھر وہاں پہ جو حکومت کا طریقہ کار ہوگا وہ کیا ہوگا, صدارتی ہوگا, پارلیمنٹری فارم آف گورنمنٹ ہوگا, تو اس طرف بڑھا جائے گا. میرے خیال میں اسی میں سب کا فائدہ ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ دیکھیں ہم ڈائریکٹلی سفر کریں گے, ہم اس لیے نہیں صرف نظر کر سکتے, خدا نخواستہ افغانستان کے اندر حالات خراب ہوتے ہیں تو آپ کے بارڈر کے اوپر 8-10 لاکھ اگر لوگ آ کے بیٹھ جائیں گے تو کیا کریں گے, آپ کوشش تو کریں گے ان کو وہاں پہ مینیج کرنے کے لیے, پھر انٹرنیشنل پریشر بڑھ جاتا ہے. اسی طرح کے مسائل ایران کو پیدا ہوں گے, پھر اسی طرح کے ساتھ میں رشیا ہے, وہاں پہ اتنی زیادہ ہیوی انویسٹمنٹ جو چائنیز کی بھی ہے. لہٰذا تمام جو پارٹیز ہے ان کا فائدہ اسی میں ہے کہ یہ جو مسئلہ ہے کسی حل کی طرف جایا جائے. تو حالات و واقعات ایسے ہی لگ رہے ہیں کہ بالکل صحیح ہے, طالبان اس وقت پاور میں ہیں, اور DGISPR نے بھی واضح کر دیا کہ بندوق فیصلہ نہیں کر سکتی, مذاکرات کی ٹیبل پر آنا ہی ہوگا. آج کے پروگرام سے ہمیں اجازت دیجیے, آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ کل. اللہ حافظ.